الله اكبر يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله کتنا جذبہ ہے آپ کے جذبہ نہیں ہے یا رسول اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد نعرہ رسالت ابھی تھوڑے جاگے ذرا بھائی محبت سے اتنا ایزی ورڈ ہے آپ کے لیے میں سب سے جاؤں واری جاؤں محمد آ گیا اور تصور کریں کہ صبح صادق کا وقت ہے اور آقا تشریف لا رہے ہیں ذرا ہاتھوں کو اٹھا لیجیے صرف ایک مرتبہ ذرا میرے ساتھ زور سے کہہ دیں کہ میں صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آ گئے بولو صدقے جاؤں واری جاؤں شیطان
Ah.